बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, खुश आमदीद करते हैं भट्टी एजुकेशन चैनल में। पंजाब भर के सरकारी मुलाजमीन के लिए बड़ी खबर है। उनकी जो एप्लीकेशन है वो सुन ली गई है। कौन कौन सी एप्लीकेशन? वो जो सरकारी मुलाजमीन एहतजाज करने को तैयार थे, लीव इनकैशमेंट, पे प्रोटेक्शन के मसाइल, खास तौर पर पेंशनर के मसाइल, जो यकम अगस्त से उनको पेंशनर जो रिटायर होने वाले हैं उनकी पेंशन खत्म करने को हैं। तो ये सारे मसाइल, टाइम स्केल प्रमोशन, SSE और AEOs की रेगुलराइजेशन, PST, EST, SST की प्रमोशन, स्लो प्रमोशन, तो ये सारे मसाइल जो हैं ये पेंडिंग पड़े हैं। इनकी तमाम तफसीलात जो है आगे आपको वीडियो में मिलेगी। वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करें। रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है, उसके साथ बेल आइकन का बटन है। जब आप उसको प्रेस करते हैं तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी और आसानी से आपको मिल जाता है। बिला ताखीर हम वीडियो की तफसील की तरफ चलेंगे। डियर नाजरीन, आपके सामने ये एक ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ग्रैंड अलायंस पंजाब का चार्टर ऑफ डिमांड है। सरकारी मुलाजमीन के सुन ली गई है। अगीगा के जो कायदीन हैं उन्होंने अब सर बांध लिया है और एहतजाज का प्रोग्राम बना लिया है। जब तक सरकारी मुलाजमीन पंजाब के मसाइल हल नहीं होते उस वक्त तक इन्होंने अपनी कोशिशें जारी रखने का ऐलान किया है। राजा ताहिर महमूद प्रेसिडेंट अगीगा हैं, खालिद जावेद सुंगेरा चेयरमैन अगीगा है और चौधरी मोहम्मद सरफराज सेंट्रल प्रेसिडेंट अगीगा, प्रोफेसर नदीम अहमद अशरफी सेंट्रल सेक्रेटरी अगीगा। तो इन के ये कायदीन हैं, ये इनके नाम हैं। और इसके बाद चार्टर ऑफ डिमांड है। इन्होंने ये डिमांड की है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से, गवर्नमेंट ऑफ एम्प्लॉय ग्रैंड अलायंस अगीगा पंजाब इज alliance of different union and association representing the employee of various government department of the Punjab. On 10th of July, Agiga Punjab launched province wide protest and sit in the front of the civil secretariat Lahore for genuine demand of employee of the department of government of the Punjab. The demand were as फैलो। ये डिमांड थी अभी 10 जुलाई को सेक्रेटरीट के सामने धरना दिया गया था और उसमें ये तमाम जो धरने के लबे लुबाब था, ये खास तौर पर जो डिमांड ऑफ थी वो ये थी कि 35% रनिंग बेसिक पर दिया जाए और रिलीफ अलाउंस जो है वो बेसिक पर 1 जुलाई से दिया जाए और 17 से स्केल 17 से 22 तक 30% दिया जाए और इसके साथ साथ पेंशन में 17.5% इजाफा किया जाए जो कि 1 जुलाई से था। लेकिन इसके साथ साथ ये हुआ कि 5 दिन बैठे रहे। 14 को मलिक अहमद खान अगीगा के लीडरशिप के साथ उन्होंने मुज़ाकरात किए, वादे वईद हुए कि मैं आपका ये सारे मतालबात हम मानने को तैयार हैं। और इसके साथ साथ ये डियर नाज़रीन, आपको पता है कि नोटिफिकेशन निकाला गया अगीगा के चेयरमैन जो कायदीन हैं उनके मतालबात पर, सरकारी गवर्नमेंट अलायंस के मतालबात पर। तो इसमें ये सारा आपको नजर आ रहा है कि नोटिफिकेशन 35% का निकाला गया, वो 1 जुलाई की बजाय 1 अगस्त से देने का निकाला गया और 17.5% पेंशन का अभी नोटिफिकेशन निकाला गया। लेकिन पेंशनर को जो 1 अगस्त से रिटायर हो रहे हैं वो 17.5% वो उनको महरूम कर दिया गया। ये सारी तफसीलात आपके सामने हैं और आपको पता है पिछली वीडियो में हमने आपको पूरी तफसीलात बताई हैं। और अब ये चार्टर ऑफ डिमांड जो है
مزید آگے آپ کو بتاتا ہوں۔ ڈیئر ناظرین، اس کے علاوہ پے اینڈ سروس پروٹیکشن فار کالج، اسکول اور ادر ڈپریوڈ گورنمنٹ امپلائیز ایز پر ڈیسیژن آلریڈی میڈ بائی پی ایس سی لاہور ہائی کورٹ اینڈ اپیکس کورٹ، ریگولرائزیشن ایس ایس سی اے ای اوز ریکروٹڈ 2014 سے 18، یہ مسائل سارے لاہور ہائی کورٹ میں بھی ریٹ پٹیشن ہے، پے پروٹیکشن کا معاملہ بھی کورٹ میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گرانٹ آف اسپیشل الاؤنس 15%، 25%، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو گریڈ 20 تھے اور اس کے ساتھ یہ ان کو دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بھی نکالے گئے، اور لیکن کچھ ایسے کام کیے جو نوٹیفیکیشن آف ایوارڈ آف گروپ انشورنس ریٹائرمنٹ ایز پرومسڈ بائی دا ایڈیشنل چیف سیکرٹری میڈم ارم بخاری، یہ نوٹیفیکیشن نکالا گیا تھا۔ ٹائم اسکیل پروموشن کے لیے بھی award of 1 scale up to MPhil and PhD degree holder working in college school، یہ ٹائم اسکیل کے لیے بھی MPhil اور PhD ڈگری کے ہولڈر جو ہیں ان کو ٹائم اسکیل پروموشن بھی دیا گیا۔ ٹائم کالج میں جو کام کر رہے تھے، ٹائملی جو ہے آپ پلاٹس آف پی جی ایس ایچ ایف ریٹائرڈ گورنمنٹ امپلائی انکلوڈ 3 ممبر ان autonomous board of the governor withdraw the condition of minimum age limit 55 years service of the premature retirement۔ اب یہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے 25 سال سروس پر ایک سرکاری ملازم ریٹائر ہو جاتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو کر دیا کہ 55 سال کی عمر تک کوئی بندہ پریمیچور ریٹائرمنٹ جو ہے وہ نہیں لے سکتا۔ تو ریویژن آف 4 ٹائرز فارمولا ان ہیلتھ ویٹرنری آفیسر ان لائف اسٹاک ڈیری ڈیولپمنٹ ایجوکیشن اینڈ ایجوکیشن ادر ڈپارٹمنٹ فارمیشن آف پینڈنگ سروس اسٹرکچر ہیلتھ فزیکل اینڈ کمپیوٹرائز۔ تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں اس سارے جو مسائل ہیں پینڈنگ پڑے ہیں، تو اس سلسلے میں slow rather dead promotion of SST, EST, PST and school education department, issue of abolishing vacant posts of different scale in different department۔ اس میں ایس ایس ٹی، ای ایس ٹی، پی ایس ٹی جو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے ان میں جو پروموشن ہے وہ سلو جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جو مختلف ویکنٹ سیٹیں پڑی ہیں ان کو ختم کیا جا رہا ہے، یہ بہت بڑا ظلم کیا جا رہا ہے۔ تو اب جو اگیگا کے جو چیئرمین ہیں، لیڈران ہیں، اگیگا کے جو لیڈرز ہیں، انہوں نے میٹنگ کی ہے گورنمنٹ آف دا پنجاب کے ان کے ساتھ کہ یہ اس ایشو پر اگر انہوں نے غور نہ کیا، اٹینشن نہ دی آن دا کور ایشوز مینشنڈ ابو، government employee have no option to use the right of protest in the near future۔ تو اس میں کہا گیا ہے کہ اگر گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے ان ایشوز پر کام نہیں کرتی ہے، ان ایشوز پر غور نہیں کرتی ہے، جیسے پے پروٹیکشن ہے، ٹائم اسکیل ہے، لیو انکیشمنٹ ہے، پے پروٹیکشن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی مسائل ہیں ملازمین کے ریگولرائزیشن ہے، ایس ایس کی، اے یوز وغیرہ کی، تو اگر ان پر عمل نہیں کرتی ہے، ان پر غور نہیں کرتی ہے، ریویو نہیں کرنا، تو قائدین نے کہا ہے کہ ہم جلد ہی پروٹیسٹ کی کال دے دیں گے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا نئی اپڈیٹ۔ پروفیسر ندیم احمد اشرفی صاحب جنرل سیکرٹری ہیں، یہ انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈ کیا ہے، اور سیکرٹری فنانس کو کس کو انہوں نے بھیجا ہے، سیکرٹری فنانس ڈپارٹمنٹ، منسٹر لا، سیکرٹری ہائر ایجوکیشن، سیکرٹری اسکول ایجوکیشن، سیکرٹری ہیلتھ گورنمنٹ، آل ڈویژنل ڈائریکٹر پریزیڈنٹ، آل پروفیشنل پریزیڈنٹ انکلوڈنگ یونین ایسوسیشن اگیگا، ان سب کو انہوں نے یہ چارٹر آف ڈیمانڈ بھیجا ہے کہ اگر آپ نے ہمارے یہ مطالبات نہ بھیجے تو ہم پروٹیسٹ کرنے کو حق رکھتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کی بالکل سامنے ہے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن لازمی ہوتا ہے، اس کو پریس لازمی کیجیے گا۔ ہم آپ کے لیے اتنی اچھی سی ویڈیوز لاتے رہتے ہیں، آئندہ بھی آپ کی آواز بنیں گے۔
شکریہ، اللہ حافظ.